बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। पाकिस्तान में जिस किस्म के सियासतदानों से हमारा सामना तो आमतौर पर ऐसा होता है कि जब ये अपोजिशन में होते हैं और मुल्क से बाहर होते हैं तो फिर ज़रा बड़ी तुर्कखानियाँ दिखाते हैं। लेकिन कैद में रह के इस तरह के इक़दामात और इस तरह के फ़ैसले लेना शायद ये पाकिस्तान की तारीख़ में इमरान खान साहब के हिस्से में आया। आज DGISI की तकर्रुरी हुई है और इमरान खान साहब ने इतना बड़ा फैसला कर दिया उनकी तकर्रुरी के बाद, वो बड़ा हैरान कुन। और मेरा ख्याल है ये क्रेडिट सिर्फ उन्हीं को ही है। खान साहब जेल में जाके मजीद दिलेर हो गए हैं, मजीद एहतियात इसलिए करते हैं कि पार्टी को और नुकसान ना हो, लोगों को और तकलीफ ना हो कभी कभी तो। लेकिन जो उनके फैसले हैं वो बताते कि खान साहब नाखून बराबर भी अपनी जगह से हिले नहीं। मंसूर अली शाह साहब ने आज कासिफ फाइज़ साहब के साथ बैठने से इनकार कर दिया और सीधा कह के इनकार किया कि मैं नहीं बैठता आपके साथ। ये क्या तफसील है। इसके अलावा नए DGISI साहब जो हैं उनका जनरल फैज़ हमीद से क्या ताल्लुक़ है और आजकल के फैज़ हमीद से क्या ताल्लुक़ है, उसकी भी कोई तफसील है। लेकिन तफसील में जाता हूँ, लेकिन उससे पहले ज़रा सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ गया और हुकूमती हल के इस हवाले से, इलेक्शन कमीशन इस हवाले से क्या सोच रहा है, ये सबसे पहले आपको बता दो। तफसील में जाने से पहले रिक्वेस्ट के चैनल देखें तो चैनल सब्सक्राइब कर दें, ये बटन दबा दें ताकि मेरा और आपका राब्ता रहे। अच्छा जी, सुप्रीम कोर्ट का तफसीली फैसला हो गया। अब जारी बात है, अगला कदम अब हुकूमत को उठाना है और हुकूमत साजिशों के साथ तो बहुत कुछ करेगी, लेकिन उसको कुछ आइनी कदम उठाने ही उठाने हैं। हुकूमत के अपने हल्के, हुकूमत की अपनी वकला की टीम हुकूमत को जो मशवरे दे रही है उसके मुताबिक ये है कि अब हुकूमत ने जाना है आइनी इकदाम में नज़र षानी के फैसले के ऊपर। वो अब नज़र षानी की अपील दायर करेगी, मगर उससे पहले हुकूमत को कुछ चीज़ें करनी ही करनी है, वो लाजिम है हुकूमत के ऊपर करना और मजबूरन इन्हें करना पड़ना है। इन्हें सबसे पहले ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ना ये मखसूस नशिस्तें देना पड़नी है, जिसका सुप्रीम कोर्ट ने आज तफसीली फैसले में और 12 जुलाई में वैसे हुक्म दिया और वजाहत में भी हुक्म दिया है। हर हाल में इनको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मखसूस नशिस्तें देनी ही देनी है। ये सबसे पहले इनकी मजबूरी है। फुल कोर्ट के फैसले पर पहले अमर दरामद यकीनी होगा, फिर नजर षानी की दरख्वास्त हो सकती है। ठीक है जी, मगर फैसले पर अभी तक सुप्रीम कोर्ट के अमल दरामद नहीं हुआ है, तो नजर षानी कैसी। पहले फैसले पर अमल कर, पता चले सुप्रीम कोर्ट ही सुपीरियर है, उसका फैसला हर हाल में होना ही होना है। अच्छा जी, हुकूमती वकला हुकूमत को ये मशवरा दे रहे हैं कि पहले सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद करें, मखसूस नशिस्तें दें, तब करें और तब नजर षानी की दरख्वास्त आपकी लगेगी। वरना अगर उसके अलावा नजर षानी की दरख्वास्त लग गई, अगर लग गई, तो 8 जजेस तो के पास ये ऑप्शन होगा कि इस नजर षानी की अपील को ही खारिज कर दें कि ये अपील ही नाकाबिल समात है। तो फिर क्या करेंगे, तो हुकूमत बुरे तरीके से फंस सकती है। और ये भी हो सकता है कि कुछ जज ही चले जाएं जी, छुट्टियों पे चले जाएं और आगे पीछे हो जाएं, लाइक ये चीज़ है। इसलिए मखसूस नशिस्तें दे दें तो ज़्यादा बेहतर है। इस पॉइंट के ऊपर हुकूमत सोच रही है। उधर इलेक्शन कमीशन का मामला थोड़ा बिल्कुल अलग है। इलेक्शन कमीशन क्या सोच रहा है, ये कंवर दिलशाद साहब, साबिक सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन, वो बताते हैं कि इलेक्शन कमीशन ये समझता है कि जब तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इलेक्शन का फैसला नहीं हो जाता, जो कि उन्हीं के पास जेर समाअत है, वो फैसला नहीं कर रहे, तब तक सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद नहीं करेंगे और वो फैसला इलेक्शन कमीशन नहीं करना है। तो कंवर दिलशाद साहब कहते हैं कि ये मामला फिर सुप्रीम कोर्ट में जाएगा, यानी इलेक्शन कमीशन फिर सुप्रीम कोर्ट में जाने के इरादे पे है, वो जा सकता है। और यही उन्होंने खबर दी है कि इलेक्शन कमीशन फिलहाल सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद नहीं करना चाहता। इधर मखसूस नशिस्तों का ये जो फैसला आया है, इसके ऊपर इलेक्शन कमीशन का 5वां सेशन था। आज 5वां कंसेक्यूटिव इजलास था और ज़ेर गौर आया कि जो मीडिया पे तफसीली फ़ैसला है, असल कॉपी तो आ चुकी है, उसके ऊपर फैसला सुनाया जाए, रद्द-ए-अमल दिया जाए कि जो बाकायदा तौर पर इलेक्शन कमीशन को जब उसकी कॉपी मिले तब दिया जाए। तय ये हुआ कि इलेक्शन कमीशन को जब उसकी कॉपी मिलेगी तब देंगे। तो आज का जो 5वां इजलास है वो भी बगैर नतीजे के ख़त्म हो गया और अभी फौरी अमल दरामद करते हुए ये लोग नज़र नहीं आ रहे। ये पोजीशन है सुबह सुप्रीम कोर्ट के तफसीली फैसले के बाद। इधर जी वो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजरल कमेटी का जो असूल, जो एक्ट तब्दील किया गया था और हर चीज़ की गाइडलाइन जिस तरीके से सुपीरियर जज साहब की तरफ से मिल रही थी कि तुम यूँ करो तो यूँ करेंगे, और टाइम थोड़ा मुकाबला सकता है, बहुत से फैसले में आपके हक में करने, क्योंकि बहुत सी चीज़ें मेरी एक्सटेंशन के साथ भी न थी, तो उसमें बड़ा ज़बरदस्त काम, वो बिल्ली थैले से बाहर आ गई है। आज प्रैक्टिस एंड प्रोसीजरल कमेटी का इजलास था 4 बजे। सबसे पहली बात, जस्टिस मंसूर अली शाह उस इजलास में पेश ही नहीं हुए।
انہوں نے کہا میں نے وہ جو مخصوص جو 9 سوال انہوں نے کیے نا اس کے حوالے سے ڈسینڈنگ نوٹ پہ ان کو بہت زیادہ اختلاف تھا، تو انہوں نے کہا کہ نہیں میں اس پہ نہیں بیٹھتا، وہ اٹھ کے چلے گئے۔ پھر کیا تھا، قاضی صاحب تھے اور ان کے من پسند جج جسٹس امین الدین صاحب تھے، اور پھر انہوں نے جو فیصلہ کیا تو سر وہ فیصلہ وہی تھا جو میں نے آپ کو پچھلے 6 7 8 دن نہیں بلکہ 15 دن سے کہہ رہا ہوں کہ کام سب سے بڑا جو ڈلنا ہے جس کی بنا پر آئینی ترمیم ہونی ہے وہ ہے 63A کی تشریح، جس سے متعلق حکومت کہتی ہے کہ سپریم کورٹ نے ری رائٹ کیا تھا۔ جسٹس منیب اختر نے 63A کا فیصلہ دیا تھا اور انہوں نے لکھا تھا اس فیصلے کو، جس کے مطابق جو فلور کراسنگ ہے اگر وہ کوئی بندہ کر لے تو نہ صرف اس کی پارٹی رکنیت ختم ہوگی، اس کی وہ ڈی سیٹ بھی ہوگا، اس کا ووٹ بھی کاؤنٹ نہیں ہوگا نا۔ تو اب ظاہری بات ہے یہ کس کو خریدیں گے کہ پی ٹی آئی کے بندوں کو کیسے خرید سکتے ہیں؟ وہ بھائی کہتے ہیں ہم ووٹ بھی ڈالیں وہ کاؤنٹ بھی نہیں ہونا، سیٹ بھی جائے گی، کیوں بھائی کیا کریں گے، کیسے کر سکتے ہیں؟ یہ ممکن ہی نہیں ہے۔ تو پھر اس کے لیے یہ سارا شریعت رچایا گیا۔ پریکٹس اینڈ پروسیجرل کمیٹی کا جو ایکٹ ہے الیکشن ایکٹ، اس میں تبدیلی کی گئی 3 دن پہلے، اور پھر چیف جسٹس صاحب کو پھر ایک جوڈیشل آمر کا درجہ ملا کہ وہ اب فیصلے اپنی مرضی سے کریں گے جی، اور جب وہ یہ کریں گے تو پھر ہو گیا۔ 63A کی اپیل لگ گئی ہے سر 30 ستمبر کو جی، قاضی فائز صاحب اس کے سربراہ ہوں گے۔ اب اس کی جسے کہتے ہیں اس کی ریویو پٹیشن لگی ہے، اس کی نظر ثانی درخواست ہوگی، اور یہ فیصلہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ حکومت کے حق میں آنا ہونا یہ ہے کہ آپ جب فلور کراسنگ کریں گے اپنا ووٹ کسی دوسری جماعت کو دیں گے تو آپ کا ووٹ کاؤنٹ ہوگا چاہے آپ ڈی سیٹ ہو جائیں، یہ اس طریقے سے ہونا ہے کام، تاکہ آپ کو پھر بعد میں ضمنی انتخاب میں جتوا دیا۔ آج کل تو جتوانا کو مشکل تھا، الیکشن کمیشن بھی اپنا، وہ بھی اپنے، وہ بھی اپنے، وہ بھی اپنے، جب سارے وہ اپنے تو پھر کیا مسئلہ ہے؟ ہاں غیرت کا تھوڑا معاملہ ہے۔ تو قاضی فائز صاحب کی سربراہی میں یہ بینچ تشکیل ملا ہے جی۔ جسٹس منیب اختر اس کے ممبر ہیں کیونکہ جسٹس منیب اختر نے ہی اس کا فیصلہ لکھا تھا۔ اس کے علاوہ ہاٹ فیورٹ جی جسٹس امین الدین صاحب، جسٹس جمال مندوخیل صاحب، جسٹس نعیم افغان صاحب، یہ 5 رکنی بینچ ہے جی، اور یہ فیصلہ کریں گے جی۔ جسٹس منصور علی شاہ صاحب نہ اس بینچ میں ہیں، نہ وہ پریکٹس اینڈ پروسیجرل کمیٹی کا حصہ بنے ہیں، تو انہیں بہت اچھے سے معلوم ہے کہ اس کمیٹی کی جو فارمیشن چینج ہوئی ہے اس کی وجہ صرف اور صرف یہ اور 1 2 اور کیسز ہیں جس کا براہ راست تعلق حکومت کے ساتھ ہے۔ ابھی یہ نظر ثانی بھی یہی ججمنٹ کر لیں گے، کیا ہو گیا، تھوڑا ٹائم لگے گا، صبر کریں، اتنی جلدی تھوڑا، وہ کہتے ہیں انگ ریزی ہونی ہے، انگریزی میں تھوڑا وقت چاہیے، انگ جسم کو کہتے ہیں، ریزی ہوتا ہے ننگا ہونا، اس میں تھوڑا وقت لیں گے، اتنی جلدی نہیں سامنے آتے یہ سب چیزیں۔ اگلی خبر جی نئے ڈی جی آئی ایس آئی کی طرف سے جی لیفٹیننٹ جنرل محمد عاصم ملک، ان کا تقرر ہو گیا جی، اور پروفائل جو ان کا آفیشیل آیا وہ اس کے متعلق کچھ میں آپ کو 2 4 چیزیں بتانا چاہ رہا ہوں۔ 30 ستمبر کو بیسکلی اپنی ذمہ داریاں سنبھالیں گے، ٹھیک ہے۔ جنرل ندیم انجم صاحب 30 ستمبر تک ایز ڈی جی آئی ایس آئی، وہ جو افواہیں وغیرہ تھی نا جیسے منیب وغیرہ کی، تو انہوں نے بھی یہ کہا تھا کہ نہیں یہ کہیں نہیں جا رہے بھائی، وہ چلے گئے جی، اور 30 ستمبر کو ذمہ داریاں سنبھالیں گے جنرل محمد عاصم ملک صاحب جی۔ جی ایچ کیو میں ایڈجوڈنٹ جنرل کے فرائض انجام دے رہے ہیں جی اس وقت۔ بلوچستان میں انفینٹری ڈویژن کی انہوں نے سربراہی کی ہے، وزیرستان میں انفینٹری بریگیڈ کمانڈ کر چکے ہیں، اعزازی شمشیر انہوں نے لیے، جنرل عاصم منیر صاحب نے بھی لیا اعزازی شمشیر لیا، تو انہوں نے بھی اعزازی شمشیر لی ہے۔ رائل کالج آف ڈیفنس اسٹڈیز سے گریجویٹ ہیں، یہ تو ہے آفیشلی پروفائل۔ جس پروفائل میں میرا دماغ کھٹکا تو میں بتا دوں، ان کے والد صاحب بھی جنرل غلام محمد ہے، تو یہ طے ہو گیا کہ یہ بھی ایک فوجی خاندان سے، والد بھی جنرل تھے، کور کمانڈر راولپنڈی رہے ہوئے، تو ان کا تعلق بھی ایک پیور فوجی خاندان سے ہے۔ اور اس وقت کیونکہ یہ جی ایچ کیو میں ایڈجوڈنٹ جنرل ہیں، تو جنرل فیض حمید صاحب کا جو کورٹ مارشل ہو رہا ہے نا، جی ہاں، ان صاحب کی زیر نگرانی ہو رہا ہے۔ لیفٹیننٹ جنرل محمد عاصم ملک نامزد ڈی جی آئی ایس آئی، ان کی زیر نگرانی سابق ڈی جی آئی ایس آئی جنرل فیض حمید کا کورٹ مارشل ہو رہا ہے۔ تو آپ بس دیکھ لیں یہ جان رگو پیما کے کتنے قریب ہیں، معاملات کے کتنے قریب ہوں گے یہ۔ ہاں پہلا رد عمل ان کے اوپر شہباز گل صاحب نے دیا امریکہ سے، کیونکہ پاکستان سے وہ رد عمل دے نہیں سکتے، لیکن وہ اچھا دیا، اور انہوں نے امید ظاہر کی ہے کہ ڈی جی پرانے والے ڈی جی آئی ایس آئی کی پالیسی کو جاری نہیں رکھیں گے، سیاسی مداخلت سے ایجنسی کو روکیں گے۔ یہ پی ٹی آئی کا پہلا رد عمل ہے۔
اب آؤں ذرا عمران خان صاحب کے رد عمل پر. تو عمران خان صاحب نے آج دو بڑے اہم اسٹیٹمنٹ دی اور فیصلے کیے ہیں. سب سے پہلے انہوں نے میاں والی کا جلسہ جو اگلی اتوار کا تھا، جو علی مین گنڈاپور نے جس کا اعلان کیا تھا، اور میں اس سے پہلے ہی آپ کو بتا چکا تھا کہ یہ معاملہ ہے، انہوں نے اس جلسے کو منسوخ کر دیا. کوئی میاں والی میں بھی جلسہ نہیں ہونا، نہ ہی کراچی میں جلسہ ہونا. اب جلسہ ہونا راول پنڈی میں. راول پنڈی میں جلسہ کرنے کا حکم دیا ہے، اور نہ ہی میاں والی نہ ہی کراچی. اب یہ نئے ڈی جی آئی ایس آئی کی تعیناتی ہوئی ہے، اور عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں نے راول پنڈی میں جلسہ کرنا. یہ باتیں خان صاحب کو سوٹ کرتی ہیں سر. رانگ ٹائم پہ رائٹ مین پاکستان میں، یا رائٹ ٹائم پہ رائٹ مین، یہ مجھے آپ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. مزہ آتا ہے، مزہ آتا ہے کہ ایسے بھی ہیں پاکستان میں. اسرائیل کے حوالے سے انہوں نے کہا ہے کہ ان کو لگتا ہے انگریزی نہیں آتی. کل سے پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے کہ میں اسرائیل سے تعلقات کا خواہ ہوں، بہت حامی ہوں اسرائیل کا. اسرائیلی اخبار میں چھپنے والی میری تعریف اور کریڈیبلٹی کی باتیں ہر طرف پھیلائی جا رہی ہیں. لگتا ہے انہیں انگریزی سمجھ نہیں آ رہی. اسرائیل کے حوالے سے میرا موقف آج بھی وہی ہے جو کل تھا، کہ اسرائیل کے ساتھ تعلقات سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. فیڈ بیک سے متعلق ضرور کریں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.